بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل قراۃ القرآن. ویورس، آج جو میں آپ کے لیے ٹاپک لے کے آئی ہوں وہ اللہ کا ذکر ہے. وہ کیا ہے، آئیے جانتے ہیں. مولانا روی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ایک صوفی اللہ کے ذکر میں شب بیداری کر رہا تھا. شیطان نے کہا، اے صوفی خاموش رہو، تیرا ذکر کا کیا فائدہ، اللہ کی طرف سے جواب نہیں آ رہا. صوفی دل پر تاشتہ ہو کر سو گیا. خواب میں حضرت خضر رضی اللہ عنہ سے ملاقات ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے ذکر سے کیوں غافل ہو گئے ہو؟ صوفی کہنے لگا، اللہ کی طرف سے جواب نہیں آ رہا، اس لیے ذکر چھوڑ دیا. حضرت خضر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اللہ کہتا ہے، اے بندے، تیرا اللہ کہنا ہی میرا جواب ہے. جب تک تیرا پہلی بار اللہ کہنا قبول نہیں ہوتا، اس وقت تک میں دوسری بار کہنے کی توفیق نہیں دیتا. جزاک اللہ خیرا کثیرا.